نعبده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج کا میرا مشکل وقت پر گھبرانا نہیں چاہیے. انسان کی زندگی میں مشکل وقت آتے ہی رہتے ہیں. انسان کی زندگی میں پہلے مشکل وقت آتے ہیں، پھر آسان وقت آتے ہیں، اور کسی کی زندگی میں پہلے آسان وقت آتے ہیں، پھر مشکل آتے ہیں. اگر کس کی زندگی میں پہلے مشکل وقت آئے تو وہ ایک کونے میں نہیں بیٹھنا، اس کو سامنا کرنا چاہیے مشکل وقتوں کا. اگر وہ مشکل وقت کا سامنا کریے تو پھر اس کے ساتھ زندگی میں آسانی ہی آسانی ہے. ایک دفعہ 5 ہجری میں طوفان نے مدینہ پر اچانک حملہ کر دیا. مدینہ والے اس حملے کے لیے بالکل واقف نہ تھے. مدینہ والوں نے عورتوں بچوں کو ایک قلعے میں منتقل کر دیا. ایک اوپار سے ایک خصوص حملہ کرنے کے لیے گھر سے آیا تو حضرت صفیہ نے بہت بہادری سے کام لیتے ہوئے اسے غلط کر دیا. تو مکہ والوں نے صفیہ کے ابھی بھی قلعے میں مسلمان موجود ہیں. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بہادری سے کفار کا لشکر بھاگ گیا. کفار کا لشکر نے سمجھا کہ ابھی بھی قلعے میں مسلمان موجود ہیں. طرح حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور مدینہ والوں نے جب ان پر مشکل وقت آیا تو انہوں نے وہ گھبرائے نہیں. اسی طرح ہمیں بھی جب ہمارے پر مشکل وقت آئے تو ہمیں گھبرائے. شکریہ.